सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम। स्पेशल रिपोर्ट विद मुदस्सर इकबाल के साथ हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, एक तरफ तो इंतखाबी इस्लाहात का मामला चल रहा है कि जो हुकूमत चाह रही है कि इंतखाबी इस्लाहात की जाएँ, मामलात बेहतर हो जाएंगे और तमाम जीतने वाले हारने वाले सियासी जमातों को नताइज कबूल होंगे। लेकिन इन इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से भी एतराज़ात उठ रहे हैं कि क्या इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग का मामला क्या इतना शफाफ हो सकता है कि तमाम लोगों के लिए काबिल कबूल हो न हो। शहबाज शरीफ और शाहिद खाकान अब्बासी साहब के भी एतराज़ात सामने आए थे कि इसमें भी एरर का मामला है। लेकिन क्या इंतखाबी इस्लाहात की जानिब न बढ़ा जाए कि सिर्फ ये कहा जाए कि ये टेक्निकल एरर भी आ सकता है। फिर ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के हवाले से वोट का हक एक बड़े लंबे अरसे से एक मामला है कि जो वहाँ पाकिस्तानी बैठे हैं वो पाकिस्तान के लिए, यहाँ के लिए जब रेमिटेंस भिजवा सकते हैं, पाकिस्तानियों के लिए कमाई का ज़रिया बन सकते हैं, तो क्यों ना उनको वोट का हक दिया जा सके। वो पाकिस्तानी हैं तो यहाँ के वोट में शामिल क्यों ना हो। तो ये भी मामला ज़ेर बहस है। अब देखना ये है कि इससे किस जमात को फ़ायदा है, किस जमात को नुकसान है, कौन इसकी हिमायत करेगा, कौन इसकी मुखालिफत करेगा। लेकिन इन इंतखाबी इस्लाहात की ज़रूरत शायद इसलिए भी ज़्यादा है क्योंकि 2018 का इलेक्शन हुआ, उन इलेक्शन पर RTS सिस्टम के बैठने की बात हुई। डस्का का ज़िमनी इलेक्शन हुआ तो वहाँ पर धुंध के छाने की बात हुई, और उसके बाद NA 249 कराची का इलेक्शन हुआ जिस इलेक्शन के नताइज को तमाम जीतने हारने वाले तस्लीम ही नहीं कर रहे हैं। अब मसला ये है कि जब तक इंतखाबी इस्लाहात का मामला लटका रहेगा तब तक चीज़ें बेहतर नहीं हो सकती हैं। लेकिन क्या हुकूमत पर एतमाद का इजहार हो जाएगा? वाकई जो इस वक्त तुंदी और तेज़ी अपोजिशन की जानिब से है हुकूमत पर, क्या वो इंतखाबी इस्लाहात की कमेटी में शामिल होकर इंतखाबी इस्लाहात मुतफ़िक़ा तौर पर वो कर लेंगे आने वाले इलेक्शन से पहले पहले या नहीं? माजी में आपको याद होगा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौरे हुकूमत में एक बहुत बड़ी आइनी तरमीम हुई थी जिसे 18 अमेंडमेंट कहा जाता है। 18B 19B दीगर हुई, लेकिन 18वीं तरमीम का जो डेवोल्यूशन का मामला है वो बहरहाल तमाम सियासी जमातों ने मिलकर उस वक्त पार्लियामान में जो मौजूद थी वो बड़ी खुश उसलूबी से हल किया। उस पर एतराज़ात हो सकते हैं बहुत सारे मामलात पर, लेकिन वो हल हो गया था। क्या इंतखाबी इस्लाहात का मामला भी हल होगा या नहीं, ये आज इस सूरत हाल पर भी बात करेंगे। 249 में क्या हो रहा है इस पर भी, और जो इस वक्त एक अजीब सी सूरत हाल बनी, गुज़श्ता रोज़ 2 दौरों के हवाले से एक वज़ीर आज़म इमरान खान इस्लामाबाद में दौरा कर रहे थे, उनके दौरे को शायद वो इसलिए कवरेज न मिल सकी कि फ़िरदौस आशा कमान साहबा के एक दौरे ने पूरी तरह से मीडिया और सोशल मीडिया पर छा लिया। उस पर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं जनाब इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से। उज़मा कारदार साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा हैं और मेंबर असम्बली हैं। बहुत शुक्रिया आपका उज़मा कारदार साहिबा। शाहिदा रहमानी साहिबा हमें ज्वाइन कर चुकी हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा, मेंबर नेशनल असम्बली हैं। शाहिदा रहमानी साहिबा आपका भी बहुत शुक्रिया। उज़मा कारदार साहिबा आपसे आगाज़ कर लेते हैं। ये इंतखाबी इस्लाहात का मामला है, सबसे ज़्यादा एतराज़ ये हो रहा कि 2018 के इलेक्शन में वो रिग्ड इलेक्शन था, वो RTS सिस्टम के बैठने का इलेक्शन था जिसके नतीजे में आपकी हुकूमत बनी है। अब इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से 2 चीज़ें, यानी कि एक जो मेजर पॉइंट है, एक इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग का मामला वो लाया जाए, ओवरसीज़ को वोट का हक दिया जाए। क्यों इस वक्त इंतखाबी इस्लाहात की अचानक ज़रूरत पड़ गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को? 2-2.5 साल तो आप इस पर खामोश रहें, बाकी मामलात पे होती रही बात, ये अचानक क्यों तेज़ी आ रही है? बहुत शुक्रिया मुदस्सिर, आपने मुझे इनवाइट किया। मुदस्सिर, 2018 की बात नहीं है। आप देखें 1970 से आगे आप जितनी भी इलेक्शंस आप देख लें, हर इलेक्शन के बाद धांधली का शोर उठता है। जो जीत जाता है वो कहता है जी बड़ी जमहूरियत है, और जो हार जाती हैं जमातें वो कहती हैं धांधली हुई है। तो ये हमारा ये कब तक सिलसिला चलेगा? देखें, जो अवाम को जो मैंडेट जिस भी पार्टी को दे, चाहे हमारी हो किसी और की पार्टी हो, उनका हक बनता है कि वो अवाम की नुमाइंदगी करें और पार्लियामान में आके बैठें। तो ये हमसे पिछली हुकूमतें जो थी, हमसे ज़्यादा इनके पास मैंडेट था, 2/3 मेजॉरिटी भी रही, लेकिन ये कभी इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की तरफ नहीं बढ़े।
وہ اس لیے نہیں بڑھے کیونکہ یہ صرف پاور پالیٹکس میں بلیو کرتے ہیں، یہ اس میں بلیو کرتے ہیں کہ بس ہماری حکومت ہونی چاہیے، باقی جو ہے معاملہ جو ہے وہ فارغ ہے۔ یہ تو پی ٹی آئی کی پہلی حکومت ہے، پہلے پرائم منسٹر ہیں جو کہ حکومت میں ہوتے ہوئے گزشتہ ایک سال سے ہم لوگ کہہ رہے ہیں کہ آئیں، اپوزیشن کو ہم انوائٹ کر رہے ہیں، 12 انوائٹ کیا کہ آئیں ہمارے ساتھ بیٹھیں اور یہ ایک دفعہ ونس اینڈ فار آل اصلاحات کی طرف بڑھیں۔ پہلے ہم نے ڈسکا میں دیکھا، وہاں پہ واویلا ہوا، شور مچا، پھر سینٹ الیکشنز میں بھی یہی تماشا دیکھنے میں آیا، پھر 249 کا اب دیکھیں آمنے سامنے پیپلز پارٹی اور نون کھڑے ہیں، تو یہ کب تک چلے گا؟ آج بابر اعوان کی آپ نے شاید دیکھی ہوگی جو پریس کانفرنس تھی، تو انہوں نے الیکشن ایکٹ 2017 میں جو چینجز تقریباً 47 to 49 چینجز کی طرف اشارہ کیا ہے۔ دیکھیں جس طرح آپ نے ابھی اوورسیز کے متعلق کہا، وہ پاکستانی ہیں، ان کو ہم نے کیوں اپنے ووٹ کے حق سے ہم نے محروم رکھا ہوا ہے؟ وہ ان کی وجہ سے ہماری اکانومی کو اتنا بوسٹ ملتا ہے، وہ ریمیٹنسز بھیجتے ہیں، اور ہم ان کو اتنا بھی حق نہیں دیتے کہ وہ ووٹ ڈال سکے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ریویو چاہتی ہیں، اور اگر اپوزیشن جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کتنا ساتھ دے گی۔ شاہدہ رحمانی صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ شاہدہ رحمانی صاحبہ، اس وقت الیکٹرل ریفارم کی بات ہو رہی ہے، کیونکہ جب 249 کا معاملہ ہوا تب بھی اسی قسم کے اعتراضات اٹھ رہے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کی جیت پر، تو کیا یہ جو انتخابی اصلاحات کا عمل ہے، پاکستان پیپلز پارٹی، میں نے ابتدا میں بھی کہا کہ بہت بڑا کام 18 امینڈمنٹ کا تھا، مل بیٹھ کر وہ کر لیا، اب حکومت انتخابی اصلاحات چاہ رہی ہے، آپ خود ممبر نیشنل اسمبلی، آپ نہیں سمجھتے کہ اس وقت اپوزیشن ہو، حکومت ہو، تمام جماعتوں کو مل کر انتخابی اصلاحات کی طرف جانا چاہیے؟ شکریہ۔ دیکھیں، سب سے پہلی بات تو یہ کہ جیسے آپ نے بھی ذکر کیا کہ ہم بھی ایک سادہ اکثریت میں تھے 2008 to 13، اور ہم نے جو تاریخ ساز امینڈمنٹ کی، اور جو 18th امینڈمنٹ جس کو تاریخ کا ایک حصہ بن گیا ہے، آئین کا ایک حصہ بن گیا ہے، اس میں ہم نے تمام پارٹیز کو مشاورت کی، تمام پارٹیز کے پارلیمانی لیڈرز کی ایک کمیٹی بنائی گئی، اس میں کئی میٹنگز ہوئی، تقریباً 100 سے زائد میٹنگز ہوئیں، اور بالآخر یہ امینڈمنٹس جو ہے وہ آئین اور قانون کا حصہ بنی۔ آپ یہ دیکھیں کہ وہ کیا عوامل تھے اور وہ کیا حکمت عملی تھی جس کو پاکستان پیپلز پارٹی کی سیاسی لیڈرشپ لے کر چلی، جس میں آپ یہ دیکھیں کہ وہ مفاہمانہ پالیسی، وہ مفاہمت کی پالیسی لے کر ہم چلے، جس میں ہم نے تمام پارٹیز کو ایگری کیا، ہر پارٹیز کے نمائندوں کو شامل کیا، اور اس کے بعد باقاعدہ اس کی میٹنگز ہوتی رہیں، اور جس کے ہیڈ جناب رضا ربانی صاحب تھے، اور انہوں نے تمام پارٹیز کے ساتھ مل کر اس کام کو اپنے انجام تک پہنچایا، جو کہ پاکستان کے آئین کا، اور جو قیام پاکستان سے پہلے بھی جو قائد اعظم نے 14 نکات پیش کیے تھے، اس میں یہ شامل تھا صوبائی خود مختاری NFC ایوارڈ، اور اس کو ہم نے حتمی شکل دی۔ یہ اسی شکل میں ہوتا ہے کہ جب حکومت جو ہوتی ہے، جو برسر اقتدار ہوتی ہے، جسے وہ پورے پاکستان کو ریپرزینٹ کرتی ہے، اور تمام پارلیمانی پارٹیز کو وہ لے کر چلتی ہے، وداؤٹ یعنی کہ یہ اپوزیشن ہے، ان سے ہاتھ نہیں ملانا، ان سے بات نہیں کرنی، ان کے خلاف جو ہے جو کچھ کیا جا سکتا ہے، جو غلط زبان استعمال شاہدہ رحمانی صاحب، آپ تو بلا رہے ہیں نا، وہ اپوزیشن کو کہہ رہے ہیں کہ مل بیٹھتے ہیں۔ دیکھیں، اس کے لیے ایک طریقہ کار ہوتا ہے کہ آپ نے سب کو عزت دینی ہوتی ہے، تمام جماعتوں کے قائدین کو بیٹھا کر، پارلیمانی لیڈران کو بیٹھایا جاتا ہے، اور اس کے بعد کمیٹیز بنتی ہے، باہمی گفت و شنید ہوتی ہے، باہمی مشاورت ہوتی، جب جا کے ہم کسی نتیجے پہ پہنچتے ہیں۔ اس طرح نہیں ہوتا کہ آپ جو ہیں جھوٹے مقدمات بھی بنائیں، آپ ان کو لان تان بھی کریں، آپ ان سے بات کرنا بھی پسند نہ کریں، آپ ان سے سلام بھی کرنا پسند نہ کریں، اور آپ یہ سوچیں کہ اپوزیشن جو ہے اس طرح سے نہیں آ کے بیٹھتے۔ آپ کو جب بھی کوئی کام کرنا ہوتا ہے نیک نیتی کے ساتھ، تو آپ کو تمام لوگوں کو لے کے چلنا ہوگا۔ یہ تو ٹھیک ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ حکومت کو لہجہ نرم کرنا ہے، لیکن یہ معاملہ تو انتخابی اصلاحات کا ہے، اس میں تو اپوزیشن کو اکٹھے ہونا ہے۔ علی گوہر بلوچ صاحب، پاکستان مسلم نون کے رہنما، ممبر نیشنل اسمبلی، ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بلوچ صاحب، بہت شکریہ سر۔ آپ یہ انتخابی اصلاحات کے حوالے سے اب حکومت اپوزیشن کو دعوت دے رہی ہے کہ بیٹھیں، الیکٹرانک ووٹنگ کا معاملہ ہو، اوورسیز کے معاملہ ہو، 2 آئینی ترامیم جو ہے وہ کرنا چاہ رہی ہے، تو کیا پاکستان مسلم نون سوچ رہی ہے سنجیدگی سے کہ ہونا چاہیے حل؟ یہ جو بار بار
دھاندلی کے الزامات لگتے ہیں، ووٹ چوری کے الزامات لگتے ہیں، وہ ختم ہو جائیں گی اگر تمام سیاسی جماعتیں مل کر کم از کم یہ تو کام کر جائیں؟ دیکھیں مدثر صاحب، بہت شکریہ. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو انتخابی اصلاحات ہیں یہ ایک ٹوٹل ڈھونگ ہے اور ایک ڈرامہ ہے جو کہ حکومت نے رچایا ہے. بلکہ یوں ہی سمجھ لیں کہ یہ انتخابی اصلاحات کے نام کے اوپر ایک آنے والے الیکشن کے اوپر بذریعہ سلیکٹر جو ڈاکہ ڈالنے کی پلاننگ ہو رہی ہے، یہ اس کا ہی شاخسانہ ہے اور اس کا ہی ایک آپ کہہ سکتے ہیں ہے اس سازش کا. آپ دیکھیں کہ پہلے جو تھا انہوں نے آر ٹی ایس سسٹم ایک کہا اور پھر وہ رات کے 12 بجے آر ٹی ایس سسٹم بند ہو گیا اور اس بند کے ذریعے آپ نے پورے ملک کے الیکشن جو تھے وہ مطلب ہے کہ بلڈوز کیے اور آپ نے دیکھا کہ اقلیت کو اکثریت میں بدل دیا اور اکثریت کو اقلیت میں بدل دیا. آج تک کسی پلیٹ فارم پر ان لوگوں کی سنوائی نہ ہو سکی جو بیچارے جیتے ہوئے الیکشن ہار گئے. پھر اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ جس طرح سے ڈسکا کے الیکشن میں اندر ہاتھ ڈال کے جس طرح سے کہ پاکستان کی عوام نے، ڈسکا کے مسلم لیگ کی کارکنان نے جس طرح سے وہ سیٹ ان کے حلق کے اندر سے نکالی، وہ پورے میڈیا نے، الیکٹرانک میڈیا نے بھی دیکھا اور آپ نے دیکھا کہ وہ پورے جو ہے وہ سوشل میڈیا پر بھی مطلب کسی چھپی بات نہیں، کس طرح سے الیکشن کمیشن نے اس پر ججمنٹس دی، کس طرح سے سپریم کورٹ نے فیصلے دیے. پھر جو مطلب ہے کہ دن دہاڑے اور رات کی تاریکی میں ایک دفعہ پھر مسلم لیگ کی کنفرم سیٹ کے اوپر ڈاکہ کراچی میں ڈالا گیا. تو مقصد یہ ہے کہ قانون اور آئین اور سسٹم اور نظام تو اب بھی ہے ہمارے پاس. ہمیں کون سا الیکشن جو کروانے کے قانون و ضوابط ہے. مدثر صاحب ایک سوال میں آپ سے کرتا ہوں، ماشاءاللہ آپ منجے ہوئے. جی میں آپ سے سوال آپ سے یہاں پر ہے، میں آپ سے سر سوال آپ سن لینا. میں آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ مجھے یہ بتائیں مدثر صاحب کہ آپ ماشاءاللہ ایک بہت تجربہ کار ایک صحافی ہیں، اور آپ یہ بتائیں کہ کوئی بھی قانون اور ضابطہ الیکشن کا جو اگلا ہے وہ اس پر اگر قانونی اگر اس میں بے ایمانی اس میں سے نکال دی جائے اور اس میں سے چوری اور ڈاکے نکال دیے جائے بھی کام نہیں ہے. مطلب ہے کہ اس پر صرف اگر آپ نے عمل نہیں کرنا تو آپ کو الیکٹرانک مشین رکھ دیں گے، تو اگر آپ نے پھر بھی آپ کی نیت ڈاکہ اور وہ مقتدر حلقے جن کے خواجہ سعد رفیق کی ضمانت کی کیس میں جن کی طرف سپریم کورٹ اشارہ کر چکی ہے، وہ طاقتور ادارے جن کا پچھلے دنوں میں چیف جسٹس ہائی کورٹ جو ہے وہ اپنے بیانات میں کر چکا ہے کہ وہ قبضہ گروپ بن کر رہے گا. اگر ان اداروں میں بیٹھے ہوئے لوگ جب نہیں ہوں گے آپ قوانین جتنے مرضی بنا دیں گے، ووٹ پر ڈاکہ ڈلتا رہے گا اور چوری ہوتا رہے گا. صحیح، بالکل صحیح ہو گیا کہ اگر آپ ہے کہ بے ایمانی کا عنصر جو ہے وہ نکلے گا، لیکن سر اس بے ایمانی کے عنصر کو کم کرنا جو ہے وہ طریقہ کار ہو سکتا ہے، وہ مختلف طریقے ہو سکتے ہیں. ہم اس پہ بات کر لیتے ہیں. ملوث صاحب ہمارے ساتھ رہے کہ میں اس پہ جواب جان لوں کہ اگر بے ایمانی کے عنصر ہوں گے عظمیٰ کاردار صاحبہ تو پھر کچھ نہیں ہو سکتا. وہ آر ٹی ایس ہو، وہ دھند کا چھانا ہو، وہ کسی بھی طرح کی بے ایمانی ہو سکتی ہے. یہ اشارہ ہے پاکستان مسلم نون کا. تو یہ پھر کس طرح سے یہ انشور ہو کہ یہ بے ایمانی نہیں ہو سکتی ہے؟ جو الیکشن ریفارمز حکومت لا رہی ہے اس سے سب کچھ کلیئر ہو جائے گا. علی گوہر سے آپ ذرا ریکویسٹ کریں کہ ذرا وہ 2018 سے تھوڑا سا پیچھے چلے جائیں، 2013 کی بات کر لیتے ہیں. آصف علی زرداری کا وہ کامنٹ میں یاد آپ کو کرا دوں کہ یہ تو آروز کا الیکشن تھا جناب. تو وہ چیزیں ان کا حافظہ بڑا کمزور ہے، ان کو صرف 2018 نظر آ رہا ہے اور ان کو وہ بھی نہیں یاد آ رہا کہ ہم نے کیوں دھرنا دیا تھا. مدثر ہم نے اس لیے دھرنا دیا تھا کہ ہم نے کہا تھا بھائی یہ 4 حلقے ہیں، اس میں ہمیں شک و شبہ ہے، اس کو خدا کے لیے کھول دیں کیونکہ یہ عوام کا مینڈیٹ چوری کیا ہوا ہے. عوام ہم سے سوال پوچھ رہا ہے، عوام ہم سے جواب چاہتا ہے. انہوں نے وہ 4 حلقے نہیں کھولے. تو اب مجھے آپ یہ بتائیں کہ نیت پہ ہماری یہ شک کرتے ہیں. دیکھیں مدثر، اگر ہم ان کو انوائٹ کر رہے ہیں اور بڑی ہم نیک نیتی سے انوائٹ کر رہے ہیں، ان کو چاہیے کہ یہ پارلیمان کو اب عزت دیں. یہ جو بار بار کہتے ہیں کہ نہیں جی الیکشن کمیشن کو آپ اپنے سارے ریکمنڈیشنز بھیج دیں، کیوں بھیجیں بھائی؟
जब आपका पार्लियामान है तो आप पार्लियामान की जो एक सवाबदीद है, जो उनकी अथॉरिटी है, आप दूसरे अदारों को क्यों शिफ्ट करना चाहते हैं? क्या ये आपकी वोट की इज्जत का फलसफा है? फिर अब हम ये तो नहीं कह रहे कि जी हमने जो 47 अमेंडमेंट्स प्रपोज किए हैं आप उनको फॉलो करें, नहीं, हम इनसे कह रहे हैं कि आप अपना मुसवदा लेके आए, आप अपनी तजावीज़ लेके आए, फिर सब सर जोड़ के बैठे और फिर अफहाम व तफहीम के साथ एक ऐसा सिस्टम लाएं कि हम इससे आगे निकल जाएं कि जी ये धांधली का शोर है, हम इससे आगे निकल। देखिए आप अपने भारत में अभी पीछे इलेक्शन हुआ कि नहीं, 5 रियासतों में हुआ, वहां पे ममता बनर्जी ने बिल्कुल पलड़ा उनका पलट दिया, कोई शोर शराबा हुआ नहीं। उनकी वहां पे इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग है, एक सिस्टम से होती है और वो बतदरीज करते हैं, वो सब रियासतों में इकट्ठी नहीं करते हैं, वो स्टैगर करके करते हैं। फिर उनके नताइज को ये थोड़ी है कि रात को 5 बजे इलेक्शन ख़त्म हुआ और रात को आपका रिजल्ट आना चाहिए, उनका कई दिनों बाद रिजल्ट आते हैं उनका, लेकिन कोई शोर नहीं मचाता। आप इसी तरह श्रीलंका में देख लें, आप बांग्लादेश में देख लें, 2020 का ट्रंप का इलेक्शन देख लें, उन्होंने कितना वावेला मचाया था, लेकिन चूंकि वो डिजिटल था, वहां पे उनकी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल हुई थी, इसलिए वो मामला क्लियर हो गया। बिल्कुल ठीक है, ये क्यों नहीं उसकी तरह बढ़ते? अच्छा, मैं शाहिदा रहमानी साहबा से भी क्विकली जान लूँ। शाहिदा रहमानी साहबा, मुस्लिम नून के साथ ज्यादती वो कह रहे हैं कि पहले भी हुई, फिर उसके बाद ज़िमनी इलेक्शन में हुई, अब कराची में भी उनकी पक्की जो फतह थी वो भी यहाँ से हुई, तो फिर सब के लिए तो मसला है कि कहीं ना कहीं वो मुश्किलात में आते हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए भी मुश्किलात हैं, तो मिलकर किसी हल की जानिब जाया जाए, या आप भी समझती हैं कि मसला नीयत के फतूर का है और बेईमानी का है? देखिए, सबसे पहली बात तो ये मैं अपनी बहन का जवाब दूंगी, हम भी यही चाहते हैं कि पार्लियामेंट की सुपरमेसी हो, पार्लियामेंट की बालादस्ती हो, पार्लियामेंट को ताले ना लगाए जाए, पार्लियामेंट ही वो फोरम है जहाँ पे बहस होनी चाहिए। आप ये देख लें कि इस हुकूमत ने इजलास कितने दिन किए हैं, मेरी बहन भी पार्लियामेंटेरियन है, इन्हें मालूम है कि इजलास बुलाया जाता है, मंडे को इजलास होता है, फिर ट्यूसडे वेडनेसडे छुट्टी कर दी जाती है, फिर थर्सडे छुट्टी कर दी जाती है, फिर फ्राइडे को बुलाया जाता है 1 घंटे का, तो कौन का कितना अरबों रुपए का नहीं जाया हो रहा है। कोई इजलास, कोई पार्लियामेंट के जो जितना बिजनेस होता है कोई नहीं चल पा रहा, तमाम। ठीक है, अच्छा शाहिदा रहमानी साहब, मुझे यहाँ पर आपको इंटरप्ट करना है। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।